बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराती मुस्तकीम सऊदी न्यूज़। आज 19 अगस्त 2026 और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 6 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है। हम आपके लिए लाए हैं सऊदी अरब, खलीजी ममालिक और दुनिया भर से वीज़ा, अकामा, जवाज़त, लेबर कवानीन, हज, उम्रा, फ़्लाइट ऑपरेशन और गैर मुल्की वर्कर्स से मुताल्लिक अहम, लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट। दोस्तों, हमारी कोशिश है कि अब तक सिर्फ खबर नहीं, उसकी दुरुस्त और आसान वजाहत भी पहुंचाई जाए, जिससे आपको कवानीन को समझने में आसानी हो और फैसले के वक्त रहनुमाई मिल सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए अब शुरू करते हैं आज की अहम खबरें। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस यानी PIA की इस्लामाबाद से मदीना मुनव्वरा जाने वाली परवाज़ पी के साथ 1-3 को दौरान परवाज़ फ़नी खराबी के बाइस अपनी मंजिल की जानिब सफ़र जारी रखने के बजाय वापस कराची आना पड़ा। ताज़ा इत्तलात के मुताबिक परवाज़ ने इस्लामाबाद से मदीना के लिए सफ़र का आगाज़ किया और तकरीबन 3 घंटे से ज़ायद सफ़र के बाद जब तैयारा मुत्तहिदा अरब अमारात की फ़िज़ाई हदूद के करीब पहुंचा तो इसमें टेक्निकल खराबी के सिग्नल मिलने लगे। सूरतहाल के बाद कप्तान ने एहतियाती फैसला करते हुए तैयारे को मदीना ले जाने के बजाय वापस पाकिस्तान की जानिब मोड़ दिया और कराची के जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बाहिफाजत हंगामी लैंडिंग कराई। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये PIA का बोइंग 777 तैयारा था और इसमें 300 से जायद मुसाफिर सवार थे। अहम बात यह है कि तैयारे की कराची एयरपोर्ट पर बाहिफाजत लैंडिंग के बाद तमाम मुसाफिरों को तैयारे से उतार कर ट्रांजिट लाउंज मुंतकिल कर दिया गया। अभी तक दस्तयाब इत्तलात में टेक्निकल खराबी की असल नौयत इसकी मखसूस वजह के बारे में तफसीलात सामने नहीं आई है, इसलिए इस हवाले से सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली गैर मुसद्दिका इत्तलात पर एतमाद करना मुनासिब नहीं होगा। फ़्लाइट रिकॉर्ड्स के मुताबिक इस्लामाबाद से मदीना का बाकायदा बैन अल-अक़वामी रूट है और इस रूट पर PIA के बोइंग 777 तैयारे इस्तेमाल होते रहे हैं। सबसे अहम बात यह है कि दस्तयाब रिपोर्ट के मुताबिक बाहिफाजत हंगामी लैंडिंग से बड़ा हादसा रूनुमा होने से बच गया। मुसाफिरों के आइंदा सफ़र मुतबादिल परवाज़ मदीना रवानगी के बारे में PIA की जानिब से मज़ीद सरकारी मालूमात सामने आने का इंतज़ार है। हमारी दुआ है कि तमाम मुसाफिर खैरियत से हों और उन्हें जल्द अज जल्द उनकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए मुनासिब इंतज़ाम किया जाए। ऐसी सूरतहाल में मुसाफिरों और उनके अहले खाना से गुजारिश है कि गैर मुसद्दिका खबरों और सोशल मीडिया की अफवाहों के बजाय PIA और मुतल्लिका एयरपोर्ट हुक्काम की तस्दीक शुदा मालूमात पर ही एतमाद करें। हज 2027 के हवाले से पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश और सऊदी अरब में तैयारियां तेजी से आगे बढ़ रही हैं। हम सबसे पहले पाकिस्तान की बात करेंगे तो पाकिस्तान ने हज 2027 से 2030 तक के लिए 4 साला हज पॉलिसी मंजूर कर रखी है, जिसका मकसद तवील मुद्दती मंसूबाबंदी, शफ़ाफियत और आज़मीन को बेहतर सहूलियात फराहम करना है। वज़ारत मजहबी उमूर ने हज 2027 के लिए निजी हज ऑपरेशन से मुताल्लिक पॉलिसी और दीगर इंतज़ामी इक़दामात भी जारी कर दिए हैं। पाकिस्तान की नई पॉलिसी में हज ऑपरेशन को ज़्यादा डिजिटल, शफ़ाफ और निगरानी पर मबनी बनाने पर जोर दिया गया है। इसी तरह अगर भारतीय हज इंतज़ामात की बात की जाए तो हज कमेटी ऑफ इंडिया की तरफ से हज 2027 के लिए आर्जी तौर पर मुंतखब आज़मीन की अदायगियों और दीगर मराहिल का अमल शुरू कर रखा है। पहली किस्त के तौर पर 1,52,300 भारतीय रुपये मुकर्रर किए गए हैं। आज़मीन को अदायगी, तिब्बी तकाज़ों और दीगर हिदायत के लिए हज कमेटी ऑफ इंडिया के सरकारी पोर्टल और मुतल्लिका सरकारी ज़राए से ताज़ा मालूमात हासिल करनी चाहिए। अब अगर बांग्लादेश की बड़ी अपडेट पर नज़र डालें तो बांग्लादेश हुकूमत ने हज 2027 के लिए 2 सरकारी पैकेजेस का ऐलान किया है। पहले पैकेज की कीमत 6,15,263 टका, इसी तरह दूसरे और निस्बतन कम कीमत पैकेज की रकम 5,05,648 टका मुकर्रर की गई है। इसके अलावा निजी इंतज़ाम के तहत जनरल हज पैकेज की कीमत 5,13,648 टका मुकर्रर की गई है। बांग्लादेश ने हज के फ़िज़ाई किराए में भी कमी की है। 2027 के लिए हवाई किराया 1,30,000 टका मुकर्रर किया गया है, जो गुज़िश्ता शरह से 24,830 टका कम है।
پہلے سرکاری پیکیج میں مکہ مکرمہ میں رہائش مسجد الحرام سے تقریباً 1 سے 1.5 کلومیٹر کے اندر اور مدینہ منورہ میں مرکزی علاقے میں رکھنے کا انتظام ہے، جبکہ دوسرے پیکیج میں مکہ مکرمہ کی رہائش نسبتاً زیادہ فاصلے پر ہوگی۔ بنگلہ دیش کے اعلان کے مطابق حج رجسٹریشن 24 ستمبر 2026 تک جاری رہنے کی توقع ہے، جبکہ پہلی حج پروازیں 8 اپریل 2027 سے شروع ہونے اور حج تقریباً 15 مئی 2027 کے آس پاس ہونے کا شیڈول دیا گیا ہے۔ حتمی تاریخیں متعلقہ حکام اور روتن ہلال کے مطابق تبدیل ہو سکتی ہے۔ اس دوران سعودی وزارتی حج عمرہ کی جانب سے جاری اطلاعات کے مطابق حج 2027 کی تیاریاں حج 2026 کا سیزن ختم ہونے سے پہلے ہی شروع کر دی تھیں۔ اگلے حج سیزن کے لیے 78 ممالک کے حج امور کے دفاتر کے ساتھ تفصیلی منصوبہ بندی اور رابطہ کاری کی جا رہی ہے، جس میں رہائش، ٹرانسپورٹ، مشاعر مقدسہ، خوراک اور فضائی آپریشن سمیت مختلف شعبے شامل ہیں۔ یعنی سعودی عرب میں حج 2027 کی تیاری آخری وقت میں نہیں بلکہ کئی ماہ پہلے سے شروع کر دی گئی ہے، تاکہ دنیا بھر سے آنے والے ضیوف الرحمان کو بہتر اور منظم سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ اگر آپ حج 2027 کی تیاری کر رہے ہیں تو ابھی سے پاسپورٹ، طبی ضروریات اور مالی انتظامات مکمل رکھیں، اور سب سے بڑھ کر صرف سرکاری ذرائع سے تصدیق شدہ معلومات پر اعتماد کریں۔ سعودی عرب میں بغیر لائسنس نجی ذاتی گاڑی کے ذریعے مسافروں کو لے جانے والوں کے خلاف کارروائیاں مزید سخت کر دی گئی ہیں۔ جنرل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے مطابق بغیر لائسنس مسافروں کو سفری سہولیات دینے سے متعلق 3 غیر ملکیوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے سزائیں اور جرمانے عائد کیے گئے ہیں، جن میں مجموعی طور پر 35,000 ریال جرمانے اور مملکت سے بے دخلی کی سزائیں شامل ہیں۔ حکام کے مطابق ایک مصری اور ایک بھارتی شہری کو بغیر لائسنس اپنی ذاتی گاڑی میں مسافروں کو منتقل کرنے پر 12,000 ریال جرمانہ اور مملکت سے بے دخلی کا حکم سنایا گیا، جبکہ چاڈ کے ایک شہری کے خلاف بغیر لائسنس مسافروں کو منتقل کرنے کی تیاری پر 11,000 ریال جرمانہ اور بے دخلی کا حکم صادر کیا گیا۔ اتھارٹی نے واضح کیا کہ بغیر لائسنس مسافر برداری کی سرگرمیوں میں ملوث ہونا ٹرانسپورٹ قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ نئے ضوابط کے تحت غیر قانونی طریقے سے ٹرانسپورٹیشن کی سرگرمی کرنے پر خلاف ورزی کی نوعیت کے مطابق 11,000 سے 20,000 ریال تک جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ اتھارٹی نے شہریوں اور رہائشیوں پر زور دیا ہے کہ سفر کے لیے صرف لائسنس یافتہ ٹرانسپورٹ سروسز اور قانونی ذرائع استعمال کریں تاکہ جرمانوں اور دیگر قانونی کارروائی سے بچا جا سکے۔ نجی گاڑی سے پیسوں کے عوض مسافروں کو منتقل کرنے سے پہلے متعلقہ لائسنس اور قانونی اجازت کے تقاضوں کو ضرور چیک کریں۔ سوشل میڈیا پر فلائی ناس کی ایک آفر گردش کر رہی ہے، جس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ انٹرنیشنل فلائٹس اب صرف 239 ریال سے شروع ہو رہی ہے۔ آئیے اس آفر کی مکمل اور تصدیق شدہ تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا اس میں پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش یا نیپال جیسی منزلیں شامل ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے میں واضح کرنا چاہوں گا کہ فلائی ناس کی پروموشنل آفر حقیقی ہے۔ اس طرح کی محدود مدت کی آفرز فلائی ناس کچھ وقت بعد پیش کرتی رہتی ہے۔ آفر کے مطابق بکنگ کی مدت 31 اگست 2026 تک ہے، جبکہ سفر کی مدت 16 اگست سے 31 اکتوبر 2026 تک رکھی گئی ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں ایک اہم وضاحت کی، تو جان لیں کہ 239 ریال ہر شہر کے ٹکٹ کی قیمت نہیں بلکہ شروعاتی قیمت ہے، یعنی سب سے کم قیمت جو منتخب روٹس پر دستیاب ہو سکتی ہے۔ ٹیکسز، فیس اور اضافی سروسز کی صورت میں حتمی قیمت اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے، اور ملنے والا ڈسکاؤنٹ سیٹوں کی دستیابی پر بھی منحصر ہے۔ اب بات کرتے ہیں فلائی ناس کی جانب سے نمایاں کی گئی منزلوں کی کہ کون سے ممالک اس ڈسکاؤنٹ آفر میں شامل ہیں۔ تو دوستو، استنبول، طرابزون، تبلیسی، باکو، قاہرہ، عمان، دبئی، ساریوو، ویانا، میلان، پراگ، میونخ، سلالہ اور مالے۔ ان کے علاوہ پروموشن میں مزید منزلیں بھی دکھائی گئی ہیں، لیکن فلائی ناس کی جانب سے اس مخصوص آفر میں نمایاں کی گئی منزلوں کی فہرست میں پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش یا نیپال شامل نہیں ہے۔ چاروں ممالک اس پروموشن کی اعلان کردہ لسٹ کا حصہ نہیں۔ البتہ یاد رکھیں کہ فلائی ناس عام طور پر لاہور، حیدرآباد، لکھنؤ، کالیکٹ اور ڈھاکہ جیسی منزلوں کے لیے بھی پروازیں آپریٹ کرتی ہے، لیکن یہ روٹس اس مخصوص 239 ریال والی پروموشن میں فی ابھی شامل نہیں کیے گئے۔
دوستو اگر آپ اس آفر سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے فلائی ناس کی آفیشل ویب سائٹ ایپ پر جا کر اپنی مطلوبہ منزل کی حتمی قیمت خود چیک کریں۔ نشستیں محدود ہیں، اس لیے جتنی جلدی بکنگ کریں گے ڈسکاؤنٹ آفرز ملنے کے امکانات اتنے ہی زیادہ ہوں گے۔ اور یاد رکھیں ٹیکسز اور اضافی سروسز کی فیس الگ سے شامل ہوں گی، اس لیے صرف 239 ریال کو حتمی قیمت نہ سمجھیں۔ دوستو یہ آفر حقیقی ہے مگر اسے سمجھداری سے استعمال کریں، کیونکہ یہ معلومات فلائی ناس کی جانب سے جاری کردہ پروموشنل تفصیل پر مبنی ہے۔ حتمی قیمت دستیابی اور مکمل منزلوں کی تفصیل کے لیے فلائی ناس کی آفیشل ویب سائٹ ایپ سے تصدیق ضرور کریں۔